बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बुज़ुर्गों ने किताबों में लिखा है कि 10 हिमाकतें हैं, बंदे को इन हिमाकतों से बच जाना चाहिए। 10 अलामत बेवकूफ़ी की निशानियां हैं, इन बेवकूफ़ी से बचने की ज़रूरत है। अगर घर अच्छा आबाद करना है तो सबसे पहली बात कि एक बंदा नेकी का काम तो करे नहीं मगर जन्नत की उम्मीद रखे। तो फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ी की अलामत है। तो पहली बेवकूफ़ी की बात तो ये है कि एक आदमी जन्नत की उम्मीद तो रखता है, लेकिन जन्नत में जाने के लिए अच्छे अमाल या नेकी वाले अमाल से कतराता हो। नंबर 2, ऐसा शख्स भी बेवकूफ़ है जो खुद तो बेवफा हो लेकिन दूसरे लोगों से वफा की उम्मीद रखता हो। तो फरमाया गया है कि ये भी बेवकूफ़ों की निशानी है। तीसरी बात फरमाया गया है कि एक आदमी जो खुद तो सुस्त और काहिल हो और वो चाहे कि मेरी ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, तो इसके बारे में भी यही कहा जाता है कि ये भी बेवकूफ़ी की अलामत है, क्योंकि सुस्त आदमी की ख्वाहिशें कभी पूरी नहीं होती और अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए काम करना पड़ता है। तो फरमाया गया है कि एक बंदे की तबीयत में तो सुस्ती कूट कूट कर भरी हो और तमन्ना ये करे कि मेरी तमाम ख्वाहिशात और मेरे तमाम काम पूरे हो जाएं, तो ये बेवकूफ़ी की अलामत है। नंबर 4, फरमाया गया है कि आदमी अपने बड़ों की नाफरमानी करे और उम्मीद रखे कि मुझसे छोटे में मेरी फरमाबरदारी करे। तो फरमाया गया है कि ये भी बेवकूफ़ों की अलामत है। ऐसा कैसे हो सकता है जब हमने अपने बड़ों की फरमाबरदारी ना की, छोटे हमारी कैसे करेंगे। फिर पांचवी बात ये फरमाई गई है कि आदमी बीमारी के अंदर बदपरहेज़ी करे और फिर शिफा की उम्मीद रखे, तो ये भी बेवकूफ़ों की एक अलामत है। मिसाल के तौर पर शुगर के मरीज़ हैं और मीठा खाने से बचते नहीं, फिर कहते हैं कि कॉम्प्लिकेशंस होती जा रही हैं, तो ये यकीनन वो तो होंगी, बचना पड़ेगा। इसलिए बदपरहेज़गी नहीं करनी चाहिए कि जब आदमी बीमारी की हालत में बदपरहेज़ी करे और शिफा की उम्मीद रखे। फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ों की अलामत है। छठी बात फरमाई गई है कि जो आदमी अपनी आमदन से ज़्यादा खर्च करे और खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ों की अलामत है। और कई मर्तबा औरतों ऐसी गलती कर गुज़रती हैं, जितनी चादर उतने पाँव फैलाने चाहिए। अगर ख्वाहिश की आमदन एक हद तक है तो फिर अपने खर्चों को भी उसी हद तक के अंदर रखें। अगर खर्चे ज़्यादा कर लेंगी तो फिर झगड़े होंगे। लिहाज़न इसलिए बुज़ुर्ग फरमाते थे कि एक आदमी अपनी तनख्वाह से ज़्यादा खर्च करे और फिर खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ी की अलामत है। सातवीं बात जो फरमाई गई है कि अगर एक शख्स किसी सी मुश्किल वक्त में मदद ना करे और उम्मीद रखे कि मेरे मुश्किल वक्त में लोग मेरी मदद करेंगे, फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ों की अलामत है। आठवीं बात तो ये है कि अपना राज किसी दूसरे को बताकर उसे ये कहना कि कहीं किसी को आगे ना बता देना और उससे आगे ना बताने की उम्मीद रखना, ये भी बेवकूफ़ों की अलामत है। और आम तौर पर ये बात ज़्यादा देखी गई है कि औरतें अपनी ऐसी बातें जो दूसरों को नहीं बताना चाहती, तो वो दूसरों से कहती हैं कि अच्छा अब मैंने ये बात तुम्हें तो बता दी है, लेकिन आगे किसी को ना बताना। दूसरी औरत कहती है बहुत अच्छा, और फिर वो आगे किसी को बताती है और कहती है कि मैंने बस तुम्हें बता दिया, आगे ना बताया। ना बताने की उम्मीद पर ये राज ओपन सीक्रेट बन जाता है और औरतों इस आदत में अक्सर मुलविस देखी गई हैं कि दिल में बात रखनी है सकती, ज़रा सी बात में अपना सब कुछ अगले को बता देंगी, जो पेट में लिए फिरेंगी वो भी बता देंगी। लिहाज़न इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि राज राज होता है। बालामाना यानी मजालिस के अंदर जो बातें होती हैं वो अमानत होती हैं। अगर दूसरे बंदे ने उसको पसंद नहीं किया तो दूसरे के सामने ये बातें नहीं कहनी चाहिए कि मगर वो बातें जो शरीयत की हदूद के अंदर हों, बाहर की बात कभी सोचे भी नहीं। लिहाज़न एक बंदा दूसरे को राज बता दे और ये उम्मीद रखे कि ये राज को आगे नहीं बताएगा, तो फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ी की अलामत है। नवीं बात ये फरमाई गई है कि दो चार मर्तबा गुनाह करके फिर उसे छोड़ने की उम्मीद कर लेना, ये टॉप ऑफ बना हुआ था
کی علامت ہے اور نوجوان ایسا ہی کرتے ہیں۔ دل کہتا ہے کہ اچھا یہ گناہ ایک بار کر لیتا ہوں پھر چھوڑ دوں گا، تو جب دل میں یہ امید آ گئی کہ 2 4 دفعہ گناہ کر کے اسے چھوڑ دیں گے، یہ بے وقوفوں کی علامت ہے۔ گناہ جب کر لیا عادت بڑھ جاتی ہے، پھر انسان گناہ سے بچ نہیں سکتا، اس لیے 2 4 دفعہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، یہ 9 باتیں بے وقوفی کی علامت ہیں۔ اب آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ 10ویں بات جو ہمارے بزرگوں نے بے وقوفی کی علامت کہا ہے وہ بھلا کیا ہو سکتی ہے؟ ذرا اپنے ذہن میں سوچئے تو صحیح، مگر بتا دیتا ہوں کہ تو ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ جو خاوند اپنی بیوی سے روزانہ جھگڑا کرے اور پھر چین سے رہنے کی امید رکھے، فرماتے تھے کہ یہ بے وقوفوں کی علامت ہے۔ لہٰذا اس 10ویں بات کے لیے پہلی 9 باتیں آپ کو بتانی پڑی، اور اللہ کرے کہ یہ 10ویں بات آپ کے دماغ میں بیٹھ جائے۔ لہٰذا جو خاوند اپنے گھر کے اندر ہر روز بیوی سے لڑتا ہے، ڈانٹ پیٹ کرتا ہے، اور پھر وہ امید کرتا ہے کہ میرے گھر کے اندر خوشیوں بھری زندگی ہوگی، تو یہ بے وقوفوں کی علامت ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں کہ بیوی کوئی بکری نہیں ہوتی کہ جو جنگل سے آئے اور ہم نے پکڑ کر اس کے گلے میں رسی ڈال لی۔ وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے اور ہم نے خود جا کر اس کو مانگا ہوتا ہے اور اس کو عزتوں سے گھر لا کر بٹھایا ہوتا ہے۔ اس کے حقوق ہوتے ہیں، لہٰذا اس کے حقوق کو پورا کرنا چاہیے۔ جب کلمہ پڑھا تو پوری شریعت پر عمل کرنے انسان پر لازم ہو گیا۔ ناظرین کرام، اس طرح جب ایک شخص نکاح میں قبول ہے کا لفظ بولتا ہے تو بیوی کی تمام ذمہ داریاں اس کے سر پر آن پڑتی ہیں، ان کو نبھانا چاہیے اور مرد بن کر نبھانے چاہیے۔ پیارے ناظرین، اب یہ بندہ عاجز اس پورے مضمون کو سمیٹنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ آپ ایک انسان کی آئیڈیل زندگی یا قابل عشق زندگی کو سمجھ سکیں، تاکہ گھروں کے اندر غفلتیں اور محبتیں پروان چڑھ سکیں، بچوں کی تربیت اچھی ہو سکے، میاں بیوی خوشیوں بھری زندگی گزار سکیں اور یہ گھر جنت کے گھر کا نمونہ سا بن جائے۔ جب میاں بیوی پرسکون ہوں گے تبھی تو اولاد کی تربیت کر سکیں گے، لیکن اگر آپس میں ہی جھگڑوں سے فرصت نہیں تو اولاد کی تربیت کون کرے گا؟ اس لیے کسی نے کہا ہے کہ جب میری شادی نہیں ہوئی تھی تو میرے دل میں بچوں کی تربیت سے متعلق 5 مختلف قسم کی پلاننگ تھی، اور اب میری شادی ہو گئی، 5 بچے ہیں، لیکن اب میرے دماغ میں ایک بھی قسم کی پلاننگ نہیں ہے۔ یہ تبھی ہوتا ہے جب آپس میں جھگڑوں سے فرصت نہیں ہوتی، تو پھر بچوں کی تربیت کا وقت کہاں سے ملے گا؟ لہٰذا اپنے گھر میں محبت اور پیار بانٹیں تاکہ بچوں کی تربیت اچھی ہو اور اس کی نئی نسل دین پر چلنے والی بن جائے۔ تمام خاوند اس کو ذرا توجہ سے سنیں کہ جب کسی بندے کی کوئی سفارش کر دیتا ہے اور سفارش کرنے والا قریبی ہوتا ہے تو پھر بندہ اس کی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ سفارش اگر ماں کر دے تو بچہ مان لیتا ہے، بہن کر دے تو بھائی مان لیتا ہے۔ تو اب سوچئے کہ اگر کسی کا والد اس کو سفارش کر دے کہ بیٹا بات مان لو تو یقیناً وہ مان لیتا ہے۔ پھر یہ سوچیں گے اگر کسی کی پیرو مرشد اس کو سفارش کر دیں کہ یہ بات ایسے کر لو اور بات بھی اتنی بڑی نہ ہو تو وہ بندہ یقیناً بات کو مان لے گا۔ اب اور سنیے کہ اگر کسی کو موقع ملے اور خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کے لیے سفارش کر دیں تو یقیناً وہ دل و جان سے اس کو ضرور مان لے گا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے تو میں اس پر عمل کر لوں۔ لیکن نہیں، اس سے بھی بڑی بات سمجھانی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سفارش کی ہے۔ جی ہاں، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں عورتوں کی سفارش کی ہے، کیونکہ وہ کے معاملے میں کمزور ہوتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کمزور کی سائیڈ لی ہے اور کمزور کا خیال رکھا ہے، کیونکہ وہ کمزوروں کا پروردگار بھی ہے اور کمزوروں کا بے حد خیال کرنے والا ہے۔ چنانچہ قرآن پاک کی آیت میں فرمایا، تمام مصرفین نے اس آیت کے تحت لکھا ہے کہ ان 2 الفاظ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے بیویوں کی سفارش کی، خاوند کو
کہ ایک خاوند تو اپنی بیوی کے ساتھ اچھی زندگی گزار، لہٰذاً مفسرین نے لکھا ہے کہ جو اس دنیا میں اللہ کی سفارش پر عمل کرے گا، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے جہنم کی آگ میں نہیں ڈالے گا۔ فرمائیں گے، اے میرے بندے، میں نے سفارش کی تھی، تو نے اس کا لحاظ رکھا، چل میں تیرا حساب نہیں لیتا، اور آج تجھے میں جنت میں بھی دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اور جو بندہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سفارش کا خیال نہیں رکھے گا، پھر جب اللہ کے پاس پہنچے گا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اچھا تو نے میری سفارش نہیں مانی، آ جاؤ اب میں تیرا حساب لیتا ہوں۔ چنانچہ ایسا خاوند زنجیروں کے اندر جکڑ ہوا کھڑا ہوگا اور دنیا میں کیے گئے اپنے ایک ایک عمل کا حساب دینا پڑ جائے گا۔ ذرا سوچئے تو صحیح کہ پھر انسان کا کیا بنے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔